अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके मेज़बान सिकंदर आज़म और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम बेबसी। नाज़रीन, बेबसी बड़ा अछूता सा लफ्ज़ है। ये बेबसी किसकी है? हमारी बेबसी? हाँ, ये हमारी बेबसी है। हम कौन हैं? आवाम। ये किसकी बेबसी है? ये बेबसी हम पर हुकूमत करने वाले हुक्मरानों की भी है, क्योंकि उनके ऊपर भी कोई बैठा है। ये बेबसी हर उस अमल करने और करवाने वाले की है जिसके हाथ में इक़्तिदार है। ये बेबसी हर उस मुहाफ़िज़ की भी है जो कुछ करने के लिए बैठा है लेकिन कर नहीं पा रहा। इसी प्रोग्राम पे ये ज़रा तलख़ मौजू है, तलख़ बातें, तलख़ टॉपिक हमने आज ये मुंतख़ब किया है, शुरू करेंगे और कोशिश करेंगे कि इस तसलसल को, प्रोग्राम के इस तसलसल को बरकरार रखा जाए। हफ़्ते में 2 बार आपसे हम मुलाकात करेंगे इस प्रोग्राम के थ्रू। सियासी वर्कर हैं, सियासी कायद हैं, समाजी वर्कर हैं, लेकिन वो ख़ुद को समाजी वर्कर कहना ज़्यादा पसंद करते हैं। लोगों का दर्द रखते हैं अपने सीने में, दिल में, और उसी दर्द पर आज ये हमारे साथ इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। मेरी मुराद चौधरी इसहाक गुज्जर साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? जी अल्लाह पाक का शुक्र, फर्स्ट क्लास, ठीक ठाक। बेबसी कितनी कुछ समझते हैं आप खुद में? असल में अफसा मैं खुद तो क्या, इस 25 करोड़ के 25 करोड़ लोग बेबस हैं। चाहे वो एक घर में रह रहे हैं, वहाँ पर भी बेबस है। वहाँ पर बेबसी की उनकी तरबियत उनके वालिदैन कर रहे हैं। बिल्कुल सही। क्योंकि वहाँ पर भी बैलेंस नहीं है, मुसावात नहीं है। बिल्कुल ठीक है। घर से बाहर निकले बेबसी स्टार्ट है, लाकानूनियत स्टार्ट है। बेबसी अदारों में भी पाई जा रही है। बिल्कुल सही। हर अदारे में बेबसी है। बिल्कुल ठीक है। हर फर्द बेबस है। सियासतदान बेबस है। सब करना चाहते हैं मगर कर नहीं पा रहे। 2 तबके हैं बुनियादी तौर पर, एक जो करना चाहते हैं और एक जो होने नहीं देना चाहते। ये उनके दरमियान बेबसी का ताल्लुक, रिश्ता है ना सर। असल में दरमियान में बेबसी ये है कि जब आप लोगों से, मैं किसी से कर्ज ले लेता हूँ, अब मैं उसकी मर्ज़ी के मुताबिक चलूँगा, मैं उसके सामने बेबस हूँ। आपने मिसाल सुनी है कि लैन वाला तगड़ा है, तगड़ा है, लैन वाला तगड़ा है, तगड़ा है, दूजा बेबस। बेबस है। बुनियादी हमारा यही मसला है कि हमने कर्ज ले रखा है और अब हम उसके सामने बेबस हैं। बिल्कुल सही। उसी के मंशूर के मुताबिक, उन्हीं की शराइत व ज़वाबत पर हम मुल्क चलाने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल सही। जिसकी वजह से रोज़ बरोज़, दिन ब दिन ये गिर रहा है। और ये बेबसी की तरबियत वालिदैन से ही स्टार्ट होती है, जो अपने बच्चे को आज़ादी सिखा नहीं सकता। सही है। आज़ादी की नेमत उनको दिखला नहीं सकता कि आज़ादी की नेमत क्या है। बिल्कुल ठीक है। वो हर ताकतवर के सामने सरेंडर करने का तबलीग करते हैं, तरबियत करते हैं अपने बच्चे की। ये नहीं कहते कि अपने हक़ के लिए डट जाए या अपने मौक़िफ़ पर डट जाएं, नहीं, बल्कि उसके रिश्ते उसे और कमज़ोर करते हैं। और ये हमारी बेबसी है। और जब तक हमारे सियासतदान अदारे मिल बैठ कर कर्ज से निजात का फार्मूला नहीं बनाएंगे तो ये बेबसी नहीं, ये हजूम बन चुका है। इसमें बगदड़ जो है ना, वो स्टार्ट होने वाली है, जो तकरीबन आप समझते हैं कि वारदात हो रही है, डकैती हो रही है, तो ये बगदड़ का पहला अमल है खाना जंगी। सवाल ये है, हम कर्ज क्यों लेते हैं? हमारे सियासतदान जो भी आते हैं ना, वो कर्ज लेते हैं सिर्फ तनख्वाह देने के लिए और पिछला कर्ज अदा करने के लिए। तो इसके लिए देखें, हम इंडस्ट्री नहीं लगा सके। हमने अपनी ज़राअत, एक प्लानिंग के साथ हमारी ज़राअत को तबाह किया जा रहा है। आप आने वाले चंद सालों में देखेंगे कि पाकिस्तान जो ज़राअत में बेहतरीन है, इसमें कहत साली छा जाएगी। उसकी वजह यह है कि खाद, बिजली, पेट्रोल,
یہ آپ ایک زرخیز ترین ملک کی بات کر رہے ہیں. بیج، ادویات، زرعی، یہ تمام پروڈکٹ IMF کی ہے جو ان کی شرائط کے ساتھ ان کے ریٹ لاگو ہیں اور ان میں کمی نہیں کی جا سکتی. صحیح. جب ان میں کمی نہیں کی جا سکتی تو کسان کی فصل کیسے سستی سیل ہو سکتی ہے؟ اور دوسرا، میں سمجھتا ہوں، میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں کہ قیمتیں بڑھائی جائے، میں اس کے حق میں نہیں ہوں، مگر میں اس محکمے سے پوچھنا چاہتا ہوں، میرا سوال اس سے ہے، محکمہ زراعت جو اربوں خربوں میں تنخواہیں لیتا ہے، اپنے معاملات چلانے کے لیے فنڈ لیتا ہے. آپ 1990 سے لے کر آج تک دیکھیں پیداوار صرف 35 سے 40 من فی ایکڑ پر ٹھہری ہوئی ہے. بالکل صحیح. یہ 1000 روپے گندم کا ریٹ کرے، مگر دوسرے ملکوں میں 160 من، 70 من، 150 من ہو رہی ہے. تو یہ بھی پیداوار وہاں پہ لے جائے. صحیح. اب ایک کسان جو ہے وہ بیچارہ غریب آدمی ہے، وہ ادھار لے کے اس میں ادویات ڈال دیتا ہے. صحیح. ساتھ والا نہیں ڈالتا، وہ 10-15 دن کے بعد اس کی دوبارہ پھر اس پہ اٹیک ہو جائے گا جس کی اس نے ادویات استعمال کروائی ہے. تو یہ محکمہ زراعت کا فرض بنتا ہے کہ اس علاقہ میں، اس یوسی میں ایک ہی وقت میں ادویات کا استعمال کیا جائے، ایک ہی وقت میں بجوائی کرائی جائے، ایک ہی وقت میں پانی لگایا جائے، اور بیج محکمہ زراعت مہیا کرے، اور ہر سال 5-10% اسے بڑھانے کا ان کی ذمہ داری ہو. سر، میں کچھ عرصہ قبل ایک سیمینار میں نے اٹینڈ کیا، تو وہاں پر جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ تھا اس نے وغیرہ اسپیچ دی کہ جی ہم ہائیبرڈ کے اوپر بڑا کام کر رہے ہیں، ہم جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ان کی زمینوں کے اوپر کاشت کرتے ہیں اور ان کے اوپر ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں. ہم تمام اخراجات اپنے جو گورنمنٹ بیئر کرتی ہے اور جتنی پیداوار ہوتی ہے ہم وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دیتے ہیں. لیکن ایسا کچھ چانس میں نے تو آج تک نہیں دیکھا. کیا آپ نے دیکھا؟ نہیں، کہیں نظر نہیں آیا. اگر آپ نے نہیں دیکھا تو مجھے بھی دکھائی نہیں دے گا، کیونکہ آپ کی بھی نظر ہے. تو جب آپ نے نہیں دیکھا ہم کیسے دیکھیں؟ تو اگر یہ باتیں، اگر یہ ترقی، یہ ڈیولپمنٹ صرف باتوں، دعووں اور کتابوں، کاغذوں کے حد تک محدود رہ جائے گی تو کیا پھر بے بسی ہی ہے؟ سر، بے بسی ہے. آنے والے وقتوں میں آپ نے دیکھنا 5 لاکھ ایکڑ ہم پہلے سعودیہ کو دے چکے ہیں. قومیں رہتی ہیں، اگر ہجوم بن جائیں تو ان کا کچھ نہیں ہو سکتا، وہ اسی طرح بے بسی کے گرداب میں بھٹکتی رہتی ہیں. ناظرین، سلسلہ کلام یہیں سے جوڑیں گے، لیکن یہاں پر وقت ہوا ایک مختصر بریک کا، چونکہ وقفہ بہت ضروری ہے. ویلکم بیک ناظرین. سلسلہ کلام وہیں سے جوڑتے ہیں جہاں سے ٹوٹا تھا. تو سب ہم بات کر رہے تھے قوم اور ہجوم کی. قومیں کیسے بنتی ہیں اور قوموں سے ہجوم کیسے جنم لیتے ہیں؟ قومیں سارا اس وقت بنتی ہے جب ہم قانون پر عمل درآمد سٹارٹ کریں. بالکل ٹھیک ہے. فرض کریں ایک آواز آتی ہے کہ اللہ آپ کو ہی حکم دیتا ہے کہ آپ کرو، وہ کسی سے کروانے کا حکم نہیں دیتا. صحیح. اور ہم خود کرنے کی بجائے نہ کروانے پر لگے ہوئے ہیں. جس دن یہ چینج آ جائے گا اس دن قوم بن جائے گی، ورنہ ہجوم ہے. اور اگر ہجوم ہے تو وہ پھر بے بسی ہے. بے بسی ہے. اچھا، کہتے ہیں لاتوں کے بت باتوں سے نہیں مانتے، تو کیا لاتوں سے ہجوم کو قوم بنایا جا سکتا ہے؟ سر، میرے نزدیک سزا کسی مسئلے کا حل نہیں، اور نہ سزا سے جرم ختم ہوا ہے. عدلوں سے سزا مل رہی ہے اور کوئی اس سے جرم بند نہیں ہوا. اصل میں جرم ختم ہوگا وجہ جرم دور کرنے سے. ایگزیکٹلی. جب تک وجہ جرم دور نہیں کریں گے جرم ختم نہیں ہوگا. سزا سے ختم ہونے والا تو نہیں ہے. یہ بات 100%. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ سزا. دیکھیں، پاکستان کا المیہ کیا ہے؟ آج تک ہم سزا سے چیزیں ختم کرنا چاہ رہے ہیں. ایک بندہ قتل کرتا ہے، میں اسے سمجھتا ہوں کہ وہ پہلے مریض بنا ہے، پہلے وہ بیمار ہوا ہے. بالکل. جو اس نوبت تک پہنچا ہے اس کے ساتھ کون سا ایسا سلوک کیا گیا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ ایک شخص کی جان لینے پر آ گیا. اگر ریاست کو اس کا پتہ نہیں لگ رہا تو ریاست ماں نہیں. بالکل صحیح.
اگر پاکستان میں ایک فرد جرم کرے اور وزیر اعظم کو پتہ نہ لگے تو میں اسے نااہل وزیر اعظم تصور کروں گا. بالکل صحیح. یہ کیسے ممکن ہو گیا کہ میرا ایک فرد میں نے دھیان ہی نہیں رکھا, میں نے اپنے بچوں پہ فوکس ہی نہیں کیا. ریاست ماں ہے, اور جب بچے کا جنم ہونے سے پہلے جس ٹائم اس کی بچے کی بنیاد رکھی جاتی ہے اسی وقت ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے اس ہونے والے بچے کی کیئر سٹارٹ کرے جب ماں حاملہ ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی. کیونکہ یہ ریاست کا بچہ ہے. مگر یہاں پر نہ لوگوں کو اس بات کا شعور دیا گیا ہے اور نہ لوگوں کو اپنے حقوق کا پتہ ہے کہ ہم نے لینے کیا ہیں, اور نہ اداروں کو پتہ ہے کہ ہم نے دینے کیا ہیں. یہ ادارے میں سمجھتا ہوں کہ صرف لوگوں کو چکر دینے کے لیے بنائے گئے ہیں. صحیح. جبکہ یہ بنائے گئے تھے عوام کی آسانی کے لیے, اور یہی ہمارے ہی لوگ ہیں جو اداروں کے اندر بیٹھے ہیں. میں قوم سے ایک ادنا سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر یہ قوم بننا چاہتی ہیں اور اگر یہ بہترین ہونا چاہتی ہے تو ہم اپنے گھر کے افراد کو کیوں ٹھیک نہیں کرتے؟ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے یہ. ہاں جی, حل طلب ہے. حل طلب ہے, کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے مطلب کہ جو حل طلب نہیں ہے. ہم اپنے درمیان بیٹھے ہوئے لوگوں کو سمجھائیں, ہم اپنے فرد کو تو ٹھیک کرنا ہے. صحیح. ہم جب وہ مال آتا ہے کھا کے پورا فرد ٹھیک ہے بس اللہ خیر صلاح, تو اس وقت ہمیں کوئی کرپشن یاد نہیں رہتی, کوئی کچھ یاد نہیں رہتا. میرا بیٹا پکڑا جاتا ہے, میں نے کہنا اے چھٹ جے رات کو, ہاں جی, ہمیں جی میں مرضی آئے. قانون کی ایسی تیسی ہوتی ہے. قانون کی ایسی تیسی, وہاں پہ قانون ختم ہو جاتا ہے, اور جب میں بات کروں گا تو قانون کی کروں گا, مگر وہاں پر میں لا قانونیت کر رہا ہوں. تو صاحب بے بسی. وقت چونکہ مختصر ہوتا ہے, اب ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی ظاہر ہے مختصر ہے, اختتام پر ہیں ہم, کوئی میسج دینا چاہتے ہیں آج کے پروگرام میں, آپ اپنی عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ سر اگر ہم بطور قوم آج بے بس کھڑے ہیں نا تو اسی وجہ سے کھڑے ہیں, اور میں حکومت وقت سے اپیل کروں گا, اپوزیشن سے اپیل کروں گا, اداروں سے اپیل کروں گا, اور پوری قوم سے اپیل کروں گا کہ یہ صرف ایک معاملہ, ایک چھوٹا سا ایک تھیوری ہے, اسے چیک کر لے. بالکل صحیح. جس سے ممکن ہے کہ ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے نا وہ حل ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. قرض ہم امنیسٹی دیتے ہیں 2 4 10 20 50 لوگوں کو ایک فگر میں, ایک رو میں دیتے ہیں. صحیح. ہمیں جب بھی کوئی معاملہ اور قومیں بنائی جاتی ہیں تو عام معافی کے اعلان کے بعد بنائی جاتے ہیں. سب سے پہلے عام معافی کا اعلان کیا جاتا ہے, اور سب سے پہلے ملک میں عام معافی کا اعلان ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے بعد تمام بالغ آبادی سے گوشوارے لیے جائیں. تمام کو معافی کا, جو جس نے جس طرح بنایا ہے وہ اس کا مالک ہے. بالکل ٹھیک ہے. جو وہ چھپائے گا وہ بحق سرکار ضبط ہو جائے گا. تو یہ اور ہم دنیا سے بھی اپیل کریں, ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں, صدر ہیں, آرمی چیف صاحب ہیں, کہ یار اسی تہاڈا قرضہ دینے پر سانوں تھوڑا ٹائم دیو. پر ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਸ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਅਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਿਰੋਨੇ ਮੁਲਕ ਪੈਸਾ ਪਿਆ ਨਾ ਉਹ ਵਾਪਸ ਦਿਆ ਜਾਏ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਭਾਵੇਂ ਆਪਣੇ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਮੱਦ 'ਚ ਕੱਟ ਲਓ. बेशक अपने कर्जे की मद में काट लें, मगर हमारे वो गिने नहीं, क्योंकि वो हमारे मुल्क का सरमाया मुमकिन है ना. इन्होंने तो पैसे रहना है ना, इनके तो मालिक रहना है. हम किसी के काट नहीं रहे पैसे, या उनके पैसे ख़त्म नहीं करेंगे. उनके पैसे रहेंगे मगर वो डॉलरों की जगह रुपयों में कन्वर्ट हो जाएंगे, अपने मुल्क में हो जाएंगे. सही, ठीक है नहीं. तो इसके लिए सबको अमनेस्टी देनी चाहिए, सबके लिए आम माफ़ी का ऐलान करना चाहिए, ना कि एक तबके के लिए. सर ये जो एमनेस्टी की आप बात कर रहे हैं, आम माफ़ी की बात कर रहे हैं, ये हर गवर्नमेंट आने के बाद एक दफ़ा तो ज़रूर करती है. सर ये एक मखसूस तबके के लिए करती है, जो तबका उस लेवल पे होता है वो ले लेता है, जो इनके करीब होता है, जिसके लिए ये की लेकिन जाती है. एमनेस्टी स्कीम तो हर खास आम के लिए होती है. सर खासो आम के लिए नहीं, ये करते हैं फर्ज को 4 करोड़ वाला कर सकता है जो इधर पैसा इन्वेस्ट करेगा. मतलब बात का ये है कि ये पता तो करे हमारे पास पैसा है कितना, हमारे घर के फर्द कितने हैं, मतलब गैर मशरूत माफ़ी का ऐलान करके और किसी भी असेसमेंट के बगैर. हाँ जी,
1 रुपये वाला भी कर सकता है और खरबों डॉलर्स वाला भी कर सकता वो भी कर सकता है, मकरूज भी कर सकता है, ताकि हमें पता तो चले हमारी कौम किस सतह पे खड़ी है। है, किस सतह पे खड़ी है। उसके साथ ही ये जब भी ऐसा होगा तो साथ में मर्दमशुमारी हो जाएगी। बिल्कुल सही। जब तक दुरुस्त मुझे पता ही नहीं मेरे घर के फ़र्द कितने हैं, मैंने कितनों का बंदोबस्त करना है, तो मैं क्या कर पाऊँगा? मुझे पता ही नहीं इसमें माजूर कितने हैं, इसमें तलीम याफ्ता कितने हैं, इसमें बुजुर्ग कितने हैं, मुझे कितनों के लिए करना है, कोई बात ही नहीं है। जो मैं ना किसी को पता है, ना मैं कर रहे हैं, ना मैं ये पता है खाने वाले कितने हैं, ना ये पता है खिलाने वाले कितने हैं, तो हमारी तरतीब बन नहीं सकती। इसके लिए हमें तरतीब लगाना होगी। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त आज ख़त्म होता है। हम मिलेंगे अगले प्रोग्राम में। ये हमारा इब्तदाई प्रोग्राम था, तारवी प्रोग्राम था। उम्मीद करते हैं कि आपको ये प्रोग्राम थोड़ा बहुत पसंद आया होगा। हम इंशाअल्लाह सख्त सवालात करेंगे चौधरी इसहाक से और उनसे जवाब जानने की कोशिश करेंगे, और हम जो हमारा लफ्ज़ है बेबसी, इसका हल तलाश करने की कोशिश करेंगे। बेशक आप भी इसका हल तलाश करने में हमारी मदद करें। अपनी आरा से, अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिए। हमारी वीडियो के नीचे अपनी राय का इजहार कीजिए और आप भी बताइए कि आपके नज़दीक हमारे पाकिस्तान की, पाकिस्तानी अवाम की, पाकिस्तानी इदारों की, ब्यूरोक्रेट्स की, सियासतदानों की बेबसी का हल क्या है। इसके साथ ही मेरे मेहमान चौधरी इसहाक गुज्जर और अपने मेज़बान सिकंदर आज़म को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।